काजी कुंड से उड़ी से सोनामर्ग और सोनामर्ग से पहलगाम तक, कुबरनाथ तक, हर जगह नेशनल कॉन्फ्रेंस के हक में हवा चल रही है। जो आपकी मोहब्बत है, जो आपका प्यार है, जो आपका खलूस है यहाँ पे आना, वही हमारा वोट। आप इतनी तादाद में आए, आपने इतनी मोहब्बत की। हम शायद आप जो वर्कर हैं, बशीर मीरी साहब है, हमारी पार्टी हो सकती है, हो सके उनसे हुई हो, बनती हुई हो, जितनी मोहब्बत और प्यार आपने की, या जितनी आपने अपोजिशन में रहकर मुश्किलें देखी, परेशानियां देखी कई सालों से, हो सकता है हमारी पार्टी, हमारी लीडरशिप आपकी उतनी मदद न कर सकी हो, आपको अपना इज्जत का वो मुकाम न दे सकी हो जिस तरह इन्होंने डीडीसी की सीटों का जिक्र किया। उसके लिए भी हम आप लोगों से माजरत हुआ है। हमें उस बात का एहसास है कि हमारे साथ जो चलने वाला है, अगर उसकी कभी हम उसकी मदद थी, जो उसका मुकाबला था इतने बड़े सख्त लोगों से, अगर हम उसकी मदद नहीं कर सके, हमारी उसमें कोताही हुई है, तो हम उसके लिए भी पार्टी की तरफ से भी आपके साथ हम उसकी माफी मांगते हैं कि अगर हमने अपनी तरफ से कोई कमी छोड़ी हो आप लोगों को मिलने में, आप लोगों के काम करने में, आप लोगों को नुमाइंदगी देने में। लेकिन फिर भी आज सबसे पहली बात जो थी, इसका मुझे इब्तिदा में जिक्र करना चाहिए था, आज उनके वालिद साहब को वफात हुए 9 साल हो गए, और वो हम सब के लिए निहायत ही काबिल एहतराम थे। आप सबसे मोहब्बत करते थे, तंजीम से मोहब्बत करते थे, एक नेक इंसान थे, और हमेशा उन्होंने अपने लोगों की खिदमत की। उन्होंने अपने लिए कुछ नहीं बनाया, उन्होंने जो कुछ किया आपके लिए किया, इस कश्मीरी कौम के लिए किया। जब वो आखिरी बार जम्मू से यहाँ पे आए तो मेरे वालिद साहब के साथ वो एमएलए रहे थे काफी अरसा, तो वो उनके पास गए, वहां बहुत सारे आदमी बैठे हुए थे, तो उन्होंने दरवाजा खोल के उनको कहा कि आज मैं आखिरी बार आपसे मिलने आ रहा हूं, अब मेरी और आपकी मुलाकात नहीं होगी। तो मेरे वालिद साहब ने कहा कि आप कैसे बात करते हो मेरी साहब, आप तो ठीक ठाक हो, आप ऐसा क्यों सोचते हैं, हमारी तो कई मुलाकातें होंगी। और वो वहां से आए, रात यहाँ रहे, और सुबह यहाँ से डीसी दफ्तर भी गए, वापस आए और उनका इंतकाल हो गया। लेकिन 24 घंटे पहले वो इतने नेक आदमी थे कि वो उनको अपनी मौत का भी इल्म, इस वाक़े के कई लोग हुआ है। तो आज बड़ी अच्छी बात है कि इन्होंने ये प्रोग्राम आज उनकी 9वीं बरसी पे रखा है। आज यहाँ आज उनके 9 साल हो गए वफात के, तो शुक्र है कि आप सारे आज यहाँ पे जमा हैं, और हम अल्लाह ताला से यही दुआ करते हैं, वो जन्नती थे ही, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में खास मुकाम अता करे और उनके घर पे फजल करे, उनके घर को परेशानियों से बचाए, बीमारियों से बचाए। जो आपकी ये सीट है अनंतनाग रजौरी पुंछ, ये चीजें भी कभी आपने सोची नहीं थी, ना मैंने ये सोचा था कि मैं जाके यहाँ से कभी पार्लियामेंट का इलेक्शन लड़ूंगा, मेरे जहन में कभी पार्लियामेंट की बात भी नहीं आई। तो ये भी उल्टे फैसले सारे बीजेपी के, ये मुसीबतें पैदा करनी, ये परेशानियां पैदा करनी। अब कहाँ डोरू है, कहाँ बची है, कहाँ कुलगाम है, कहाँ बुदल है, कहाँ बकोरी है, कहाँ सुरनकोट है, कहाँ मंडी है। तो इतनी बड़ी सजा आप लोगों को दी, इसका कोई जवाब नहीं। इस सजा को देने की कोई जस्टिफिकेशन नहीं, कोई ये इनका कोई बॉर्डर नहीं मिलता था, कोई कुछ नहीं। बॉर्डर मिलता था रजौरी पुंछ का शुपैया के साथ, बॉर्डर नदी के साथ नहीं मिलता था, तो वो लगा दी शुपैया के गांजमसी श्रीनगर के साथ। और आपने स्टेट को तोड़ा, 2 यूटी आपने बनाई, हमारे हुकूक ले गए, सब कुछ ले गए, लेकिन फिर कोई जरूरत नहीं थी डिलिमिटेशन करने की। लेकिन उन्होंने एक डिलिमिटेशन किया, और करते वक्त सबसे ज्यादा जुल्म आपके साथ किया। यहां कब तक इस डिलिमिटेशन में ये पार्लियामेंट का एजेंसी रहेगी, लेकिन ज्यादती तो है, उन लोगों के साथ भी ज्यादती है
آپ لوگوں کے ساتھ کی جاتی ہے. تو یہ زیادتی کرنے والی بھی کون ہے؟ بی جے پی کی حکومت. اور اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ لوگوں نے اس زیادتی کو محسوس کیا. انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، اور اس زیادتی کو دیکھتے ہوئے بی جے پی نے جو بھی منصوبے بنائے تھے انہوں نے رجوری پونچھ میں بھی اور یہاں بھی سمجھا کہ لوگ اس فیصلے سے بہت خلاف ہیں، ہمارے سب فیصلوں سے خلاف ہیں. انہوں نے اپنا کینڈیڈیٹ ہی نہیں کھڑا کیا. آپ دیکھ رہے ہیں جو انہوں نے کیا ان کو 2 سال کے بعد پچھتانا پڑا، اور جو اس سے پہلے 5 اگست کو کیا اس میں بھی پچھتانا پڑے. 70 کلومیٹر کا ایک بارڈر ہے رجوری پونچھ اور اس بچی کے درمیان، جس میں کوئی آبادی ہے نہیں. آپ بچی سے چلیں گے تو بخیاس کا کوئی آبادی نہیں. یہ چیزیں، یہ مشکلات ہر آدمی کے لیے، ہر حلقے کے لیے، ہر جگہ کے لیے کی گئی. اور آج آپ کے پاس کینڈیڈیٹ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم ہی پارلیمنٹ میں آپ کی نمائندگی کر سکتے ہیں اور کوئی نمائندگی نہیں کر سکتا، ہمیں ہی بولنا آتا ہے، ہمیں ہی بات کرنا آتا ہے. ایسی بات نہیں ہے. ان لوگوں کو آپ نے آزمایا ہوا ہے، مجھے ابھی آپ نے آزمانا ہے. تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ میرے لیے دعا کریں. آپ کی نیک خواہشات میرے ساتھ ہونی چاہیے. ان سب سے میں زیادہ بول سکتا ہوں، اپنا آرگومنٹ دے سکتا ہوں، اپنی بات کا جواب پیش کر سکتا ہوں. اور یہ چیزیں میں نے پہلے بھی کی، حکومت میں رہ کے بھی کی، حکومت کے بغیر بھی کی. جب مجھے جیسا جیسا سیاست میں رول ملا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں ساتھ رہیں گی. تو یہ ٹھیکہ ہمیشہ انہوں نے نہیں اٹھایا ہوا ہے کہ وہی ہر چیز کر سکتے ہیں، دوسرا کوئی نہیں کر سکتا ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں ہی سب سے بہتر ہوں گا پارلیمنٹ میں، میرے سے بھی بہتر لوگ ہوں گے. تو باقی یہ جس طرح نذیر قریشی صاحب نے کہا، بشیر صاحب نے کہا کہ اسمبلی کی سیٹیں، پارلیمنٹ کی سیٹیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں. یہ اس آپ کی اننت ناگ کی سیٹ کی تو بڑی عجیب ہسٹری رہی ہے. یہاں محمد شفیع قریشی صاحب 4 بار سے 3 بار MP رہے ہیں. آپ جو بہت سارے لوگ ہیں ان کو شاید اس بات کا پتہ نہیں ہوگا. مادر مہربان یہاں سے MP رہی اننت ناگ پارلیمنٹری سیٹ سے. مودی صاحب گجرات کے ہیں تو وہ UP سے MP بنے. تو آپ کی یہاں جو کینڈیڈیٹ ہیں، اب نام لینا تو مناسب نہیں کرتا، تو وہ بھی یہاں سے بچی جا کے لڑی. تو میرا یہاں سے کنگن اتنا ہی دور ہے جتنا یہاں سے بچی دور ہے، اس سے زیادہ کچھ دور نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ ایک بات جو ہے وہ میرے طرح آپ کو کہہ سکتے ہیں. لیکن آپ کی ہو سکتا ہے آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اتنی توفیق دے کہ میں آپ کی خدمت کر سکوں. جو میرا رول ہو، چاہے وہ آپ خاص طور پہ جو سیاسی ہمارا معاملہ ہے اس کے لیے رول ہو، آپ کے اقتصادی پرابلم ہو. آج کل ہماری زمین چلی گئی تو ہماری نوکری چلی گئی. آج کوئی 5 سال سے اس علاقے پہ ٹیچر نہیں لگا ہوگا، پٹواری نہیں لگا ہوگا، جونیئر اسٹوڈنٹ نہیں لگا ہوگا. تو یہ بہت بڑی ایک ذمہ داری ہے ہمارے کندھوں پر، اس تنظیم پر، عمر صاحب پہ خاص طور پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. تو خدا فضل کرے کہ ہم یہ ذمہ داری نبھا سکیں. جو آپ کی امیدیں ہیں، جو آپ اس وقت آس لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ مسئلے بھی سیاسی مسئلے کے ساتھ ساتھ آپ کی بے روزگاری، آپ کی سوشل ویلفیئر کی پینشن، آپ کی بجلی کی فیس کہاں پہنچ گئی ہے، کتنی مصیبتیں اور کتنی پریشانیوں سے آپ گزر رہے ہیں. ہم یہاں پہ اس اننت ناگ کی پارلیمنٹری سیٹ یا دوسری سیٹیں ہیں، اس پہ خاص طور پہ کانگریس والوں سے مشکور ہیں، وہ ہماری مدد کر رہے ہیں. ہم تارگانی صاحب کو بھی مشکور ہیں، وہ سامنے آئے، انہوں نے سامنے اسٹیٹمنٹ دی اور کہا کہ ہم بھی بات کرتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ سب لوگ ہمیں چاہتے ہیں، اور ہم دونوں پارٹیوں کا آپ جانتے ہیں یہاں پہ اثر ہے. بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ آ رہے ہیں، مل رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ سے بھی فضل کرے، مجھ سے بھی فضل کرے. میں آپ کے عمر صاحب کے درمیان زیادہ حرج نہیں رہنا چاہتا. آپ سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ آپ مجھے بہت